ابھی مجھے یاد ہے یہ پاپ پارٹی میں نے کہیں کہا تھا کہ کہیں دوستوں کے ساتھ میں بیٹھا ہوا تھا میں نے کہا کہ یہ 26 جولائی صبح 2 بجے جب ریزلٹ سارے کمپائل ہو کے کینڈیڈیٹس اور الیکشن کمیشن تک ان کی ترسیل ہو جائے گی تو اس وقت باپ کی بھاپ نکل جائے گی. چولہا یہیں تک چلے گا؟ نہیں یہ بغیر چولہے کا ہے, یہ سولر انرجی پہ اسے باپ بناتے ہیں کیونکہ وہ جو بنانے والے ہیں وہ یہ کبھی گوارا نہیں کریں گے کہ 700 روپے من لکڑی دے کے ان پہ. اللہ کی دی ہوئی وہ سورج کی روشنی بہت ہے, کرن بہت ہے, اس سے یہ رک دیکھتے ہیں انشاءاللہ ان کا چولہے نہیں پکے گا.